बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यह आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। एक ताज़ा तरीन खबर है, इमरान खान साहब पर जो हमला हुआ जिसमें मौज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन शहीद हुआ, वो कारकुन जिसकी माँ ने कहा कि मैंने अपना बेटा इमरान खान पे वार दिया। एक शेर है इमरान खान, मैंने अपना शेर बेटा इमरान खान पे वार दिया। उस मौज़म की शहादत की, वहां पर 14 लोगों को गोलियां लगने की, इमरान खान पर और एक काफिले पर, एक लॉन्ग मार्च पर हमले की एफआईआर दर्ज कर ली गई है। अब जो इसके मुद्दई जुबैर नियाजी इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी में ये मुकदमा दर्ज करवाना चाहते थे, ये एफआईआर वैसे दर्ज नहीं की गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म क्या दिया था? अदालत उस्मा ने हुक्म दिया था कि एफआईआर दर्ज की जाए। अदालत ने कहा एफआईआर दर्ज नहीं हो रही तो ये जो केस है इसके शवाहिद जाया हो सकते हैं, ये केस खराब हो जाएगा। मुल्जिम को सजा देने का अमल या मुल्जिमों को सजा देने का अमल वो भी मुतासिर होगा, इंसाफ की फराहमी का अमल मुतासिर होगा। फौरी एफआईआर दर्ज की जाए। अब वो बाकी एक लंबा प्रोसेस है जिसके बारे में हम ये बात करें कि फैसल शाहकार को बुलाया, सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री पहुंचे और फिर उसके बाद चीफ लॉ ऑफिसर ऑफ द प्रोविंस उनको बुलाया गया, ये सब कुछ हो गया। फैसल शाहकार का एक बयान आ गया, बाकी चीजें इस पर बाद में बात करेंगे। लेकिन अदालत ने कहा एफआईआर दर्ज करें, 24 घंटे में करें, और एफआईआर दर्ज हो गई। जो एफआईआर इमरान खान साहब चाहते थे वो एफआईआर दर्ज नहीं हुई। इमरान खान साहब ने कहा था कि इस मुकदमे में एफआईआर में एक वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ नामजद हों, राना सनाउल्लाह वजीर दाखिला नामजद हों, मेजर जनरल फैसल नसीर नामजद हों। वो इन पर हमले में मुलव्वस हैं इमरान खान साहब के मुताबिक। एफआईआर दर्ज हो गई, लेकिन इन तीनों शख्सियात का नाम जो इत्तलात आ रही हैं मुबैना तौर पर इन तीनों का नाम नहीं है। एफआईआर में जो गिरफ्तार मुल्जिम है नवीद, वो नामजद है। एफआईआर में सिर्फ नवीद नामजद है और एफआईआर दर्ज कर ली गई है। तीनों नाम एफआईआर में नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुस्तरद कर दिया है इस एफआईआर को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि हम इसे मुस्तरद करते हैं। अब यह एफआईआर, अगला जो काम हुआ है वो बड़ा दिलचस्प है। यह एफआईआर सील कर दी गई है। इस एफआईआर तक कोई एक्सेस नहीं हासिल कर सकता, यह सील कर दी गई है। हमारे यहां लीक होती हैं चीजें और एफआईआर डाली जाती है, सोशल मीडिया पर दिखा दी जाती है, एफआईआर पता चल जाती है और जो मुद्दई है उसको एफआईआर की कॉपी मिलती है। मुद्दई को एफआईआर की कॉपी मिलती है। ये कानूनी अमल है, ये लाजमी कानूनी अमल है, ये करना है पुलिस को। लेकिन अब मुद्दई कौन है हमें नहीं पता। एफआईआर में क्या है जराए के मुताबिक तो हमें पता है, मुबैना तौर पर बयान किया गया है, हमें पता है। लेकिन एफआईआर में क्या है हमें नहीं पता। एफआईआर में दफात क्या लगाई गई हैं हमें नहीं पता। वक़ुआ क्या लिखा गया है हमें नहीं पता। और अब याद रखिएगा, जो सीआरपीसी है उसके मुताबिक, कानून के मुताबिक एफआईआर जो मुद्दई है उसके कहने पर दर्ज की जाएगी। पुलिस का इख्तियार नहीं है। कल मैंने खलील अहमद, वकील हाईकोर्ट, सीनियर वकील हाईकोर्ट, उनका बयान आपके सामने रखा था। वो ये कह रहे थे पुलिस को इख्तियार ही नहीं है कि पुलिस एफआईआर में तब्दीली कर सके। जो मुद्दई कह रहा है वो लिखना है, यह पुलिस की बुनियादी जिम्मेदारी है। एफआईआर हर्फ बहर्फ, लफ्ज ब लफ्ज वही लिखी जाएगी। तो जो जुबैर नियाजी हैं, अदालत का हुक्म आ जाने के बाद वो बैठे हुए थे थाना वजीराबाद में, 2:55 पर दिन वो ट्वीट करते हैं कि अब तक ये एफआईआर दर्ज नहीं हो रही। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दे दिया लेकिन एफआईआर दर्ज नहीं हो रही। फिर वो ये कहते हैं कि तंग आकर उन्होंने ऑनलाइन वो दरखास्त जमा करा दी है और अब हमें पता चलता है कि एफआईआर दर्ज हो गई है। एफआईआर नवीद के नाम पर है। इत्तलात के मुताबिक नाम तीनों नहीं है एफआईआर में, और ये बड़ा जोर लगाया गया है कि ये तीनों नाम शामिल ना हो एफआईआर में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी मुद्दई पार्टी वो रिजेक्ट कर देगी। कल मामला अदालत में जाएगा। अब अदालत इस एफआईआर को तस्लीम करती है या नहीं, ये कल देखने की चीज है। कल देखने की चीज क्या है कि पाकिस्तान की अदालत कानून के मुताबिक एक मुद्दई को उसकी मर्जी का मुकदमा दर्ज करवाने का इख्तियार दिलवा सकती है,
اس کا یہ حق ہے، یہ قانونی حق ہے، یہ عدالت، ملک کی سب سے بڑی عدالت، اسے یہ اختیار دلوا سکتی ہے یا نہیں؟ یا پھر اگر ملزم کوئی شخص طاقتور ہے تو اس کا نام نہیں آ سکتا، وزیر اعظم کا نام نہیں آ سکتا، وزیر داخلہ کا نام نہیں آ سکتا، ایک سرونگ آفیسر کا نام، اگر مدعی چاہ رہا ہے، مدعی کا الزام ہے تو وہ نام نہیں آ سکتا۔ یہ ہمیں پتا چلے گا کل پاکستان کی سپریم کورٹ میں، کیونکہ ہوا یہ کہ عدالت میں آئی جی پنجاب نے کہا کہ حکومت پنجاب نے منع کیا، اور پھر مونس الہی نے یہ بتایا کہ حکومت پنجاب نے کس چیز سے منع کیا۔ مونس الہی کہتے ہیں کہ پنجاب پولیس کی مدعیت میں پنجاب پولیس کی مرضی کا مقدمہ درج کرنا چاہتی تھی نامعلوم افراد کے خلاف، تو ہم نے یہ مقدمہ درج کروانے سے روک دیا، ہم نے منع کر دیا کہ ایسے مقدمہ درج نہیں ہوگا، جیسے کہہ رہے ہیں مدعی ویسے مقدمہ درج ہوگا، پولیس اس پر نہیں مان رہی۔ تو ایک بار پھر الزام پولیس پر ہے کہ پولیس قانون کی فراہمی میں رکاوٹ بن رہی ہے، کس کے خلاف؟ اس کے خلاف جو صوبے میں حکمران ہے۔ تو پھر پولیس کس کے احکامات لے رہی ہے؟ کون ہے جو صوبے کے حکمران سے اوپر پولیس کو احکامات دے رہا ہے؟ صوبے کے چیف ایگزیکٹو سے اوپر پولیس کو احکامات دے رہا ہے۔ اب عدالت کو یہ پتا چلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے مطابق کل عدالت میں جب یہ ایف آئی آر جائے گی، کیونکہ ابھی سیل کر دی گئی ہے اور مدعی کو بھی نہیں پتا کہ ایف آئی آر میں کیا ہے، زبیر نیازی کو تو اب یہ بھی نہیں پتا کہ وہ مدعی ہیں یا نہیں ہیں، بلکہ پاکستان تحریک انصاف تو ریجیکٹ کر چکی، تو زبیر نیازی تو اس کے مدعی نہیں ہے۔ قانون یہ ہے کہ اگر مدعی نہیں ہوگا تو پھر پولیس، یعنی ریاست مدعی بنے گی، پولیس جو ہے وہ مقدمہ درج کرے گی۔ لیکن یہاں مدعی خود کہہ رہا ہے مقدمہ درج کرو، مقدمہ درج نہیں ہوا ہے۔ تو یہ جو نام ہے میجر جنرل فیصل نصیر صاحب کا، اس نام کی وجہ سے یہ پرابلم ہو رہی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں کہ ہم یہ مقدمہ درج کروا پاتے۔ اب معاملہ جائے گا عدالت میں، اور عدالت میں جانے کے بعد عدالت کا فیصلہ ہمارے سامنے آئے گا کہ یہ مقدمہ کیسے درج ہوگا، آیا یہ ایسے ہی درج ہو جائے گا؟ تو پھر کامران خان صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تسلیم کریں، تو پاکستان تحریک انصاف بھی تسلیم کر لے۔ خان صاحب یہ کہتے کہ ویسے بھی بہت بیڑا غرق ہو چکا ہے اس کیس کا، آپ پی ٹی آئی کو چاہیے تسلیم کر لے۔ میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو قانونی پوزیشن ہے، اس پوزیشن پر پاکستان تحریک انصاف نہیں مانے گی اور کہے گی کہ یہ مقدمہ ویسے درج ہونا چاہیے جیسے ہم مدعی ہیں، ہمارا جو کہا ہے وہ ایف آئی آر میں لکھا جائے گا، یہی قانونی پوزیشن ہے۔ اب صورتحال جو ہے وہ کہیں اور جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پورے ملک میں ویسے ہی مظاہرے ہو رہے ہیں، پنجاب میں تو خاص طور پر بڑے مظاہرے ہو رہے ہیں، اور پنڈی میں سب سے زیادہ خطرناک سچویشن ہے۔ ان مظاہروں میں سڑکیں بند ہو رہی ہیں، ان مظاہروں میں رستے بند ہو رہے ہیں، ان مظاہروں میں جو ٹریفک ہے وہ بند ہو گئی ہے، ان مظاہروں میں نظام زندگی مفلوج ہوا ہے۔ اور جو عمران خان صاحب کے مخالفین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان مظاہروں کے پیچھے چونکہ حکومت کھڑی ہوئی ہے، تو اس لیے ان مظاہروں میں اگر دم نہیں ہے، یعنی مظاہرین بہت تھوڑی تعداد میں ہیں، تو بھی ہو یہ رہا ہے کہ ان مظاہرین کو پوری آزادی ہے، اور یہ مظاہرین جو ہیں وہ جیسے چاہیں سڑک بند کر سکتے ہیں، جیسے چاہیں رستہ روک سکتے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اب مرکز اس میں انٹروین کرنا چاہے گا۔ مرکز کے پاس آپشن کیا ہے؟ مرکز کے پاس آپشن یہ ہے کہ مرکز یہ کہے گورنر رول کے لیے، لیکن گورنر رول کی جو پری ریکوزٹس ہیں قانون کے مطابق وہ پورے نہیں ہوتے، تو پھر مرکز کیا کر سکتا ہے؟ مرکز عدالت جا سکتا ہے۔ مرکز عدالت جائے گا، عمران خان صاحب عدالت میں ہیں، پاکستان تحریک انصاف عدالت میں ہے، پنجاب پولیس کو عدالت نے بلا لیا ہے۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ معاملہ عدالت میں جائے گا اور عدالت سے حل نکلے گا۔ تو اب چیف جسٹس آف پاکستان تک بات پہنچ چکی ہے، وہاں جا کر یہ تمام جو لڑائی ہے، یہ لڑائی ایک بار پھر گھومے گی انتخابات کے مطالبے کے ارد گرد اور ایف آئی آر کے اندراج کے ارد گرد۔ اب یہ دو چیزیں ہیں، پہلے ایک چیز تھی، تو یہ لڑائی وہاں ان نکات کے ارد گرد گھومے گی، اور میرا یہ خیال ہے کہ پھر عدالت کو اب انٹروین کرنا پڑے گا۔ عدالت کو انتخابات کے لیے یہ مطالبہ جو ہے اس کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ عدالت دونوں فریقین کو بٹھا کر کہے گی کہ آپ کوئی حل نکالیں، یا تو عدالت یہ کہہ دے گی کہ ایف آئی آر کا اندراج ویسے ہونا چاہیے جیسے مدعی کہہ رہا ہے، کیونکہ یہ قانونی پوزیشن ہے۔ اور ان حالات میں اب جو حکومت پنجاب ہے
اس کے بارے میں خبر یہ آ رہی ہے کہ وہاں ایک بڑا استعفیٰ آ سکتا ہے، یعنی عمران خان صاحب کے اس اٹل فیصلے کے پیچھے کہ نہیں یہ تینوں نام ہوں گے، میجر جنرل فیصل نصیر صاحب کا بھی نام ہوگا، بعض اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو منانے کی کوششوں میں ناکامی کے بعد ممکن ہے استعفیٰ دیتے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔